اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا یہ پروقار تقریب جو کہ اے ڈی آر کے متعلقہ آگاہی کے لیے ہے، تو میں مختصر وقت میں تلاوت کلام پاک کے لیے دعوت دوں گا جناب محترم حافظ نصیب اللہ جائی صاحب کے، وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے ہمارے دلوں کو منور کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما المؤمنون فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بے شک مومنین آپس میں بھائی ہیں، اور بھائیوں میں صلح کرا دیا کرو، اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ صدق اللہ العظیم۔ نعت رسول مقبول کے لیے جناب مخدوم احمد جواد شاہ صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں۔ خدے پاک پڑھ لیں سارے افراد۔ سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا، سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سکھلائے،
سلام اس پر کے اسرار محبت جس نے سکھلائے، سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے، درود اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے۔ مختصر وقت کے لیے میں اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے دعوت دوں گا صدر بار محترم بار منیر احمد ستانہ صاحب کو۔ اس سے قبل میری گزارش ہوگی کہ وہ سیشن جج صاحب کو گلدستہ پیش کریں۔ ہم نے ایکچولی یہ پروگرام بار روم میں کرنا تھا، لیکن وہاں کچھ کنسٹرکشن کی وجہ سے ہنگامی بنیادوں پہ ہمیں ادھر یہ کرنا پڑا۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم جج صاحب کو یہ دعوت دیں گے کہ وہ ہمیں بار روم میں آ کر تمام دوستوں کو عزت دیں۔ رام مار صاحب اپنے ہاتھوں سے جج صاحب کو گلدستہ پیش کریں۔ مار صاحب آئے اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ صلی اللہ رسول الکریم، آج میں جناب عزت ماب ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب کو بار میں تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں، اور ان کے ساتھ ساتھ جناب اڈیشنل سیشن جج صاحبان، سینئر سول جج صاحب اور باقی سب جج صاحبان کے ساتھ ساتھ سول سوسائٹی، میڈیا کے لوگ اور معزز اراکین بار کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہم سب جج صاحب کو پہلے جانتے بھی ہیں، پہچانتے بھی ہیں کہ یہ بار میں پہلی دفعہ تشریف نہیں لائے، یہاں پہ ان کا عرصہ تعیناتی انتہائی خوبصورت زبردست قسم کا رہا، اور یہ اس حوالے سے جانے پہچانے جاتے ہیں کہ قابل ہیں، محقق ہیں، اور فیصلوں میں ان کا ایک معیار ہوتا ہے، اور فیصلے ایمانداری اور فائل سے ہوتے ہیں، اور ان کو پوری بار جانتی ہے، اور ہم ان کے معیار کو بھی داد دیتے ہیں اور قابل ستائش ہیں۔ آج یہ اے ڈی آر کے لیے ہمیں فاضل سینئر سول جج صاحب نے حکم دیا تھا کہ اے ڈی آر پہ ہم نے آگاہی پروگرام تشکیل دیا ہے اور ایک نشست قائم کی ہے، تو یہ ایک پہلا نہیں ہے۔ اس سے قبل بھی جناب ان کے پیش رو فاضل جج جناب عزیز اللہ کلو صاحب، جو اب ڈی جی خان تعینات ہو چکے ہیں، ایک پروگرام وہ کرا چکے ہیں۔ ہم ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ ان کے بار کے ساتھ، وکلاء کے ساتھ، ان کے عدالتی معاملات میں انہوں نے انتہائی ایمانداری، دیانتداری اور ڈگنیفائڈ طریقے سے اپنا عرصہ تعیناتی یہاں پہ گزارا، اور ان کی پرمیشن سے ہم نے جو یہ لرننگ سیشن شروع کر رکھا ہے، ان کی اجازت سے گاہے بگاہے نوجوان وکلاء کو جج صاحبان آ کے لیکچر دیتے رہتے ہیں، جس سے وہ سوچتے ہیں، ڈسکس کرتے ہیں، اپنی لیگل سکل بڑھاتے ہیں، اور اس میں ہمارے استاد محترم جناب متعیر ترمزی صاحب بھی دو لیکچر پہلے اے ڈی آر پہ فرما چکے ہیں جو یوٹیوب پہ پڑے ہیں۔ اور جج صاحبان میں ہم فاضل جج صاحب سے بھی پرمیشن چاہیں گے کہ میڈم نادیہ صدیق سراج صاحبہ یہاں پہ لیکچر ڈیلیور فرما چکی ہیں، جناب نادر حسین گیلانی شاہ صاحب یہاں پہ لیکچر فرما چکے ہیں، شیخ نعیم صاحب لیکچر فرما چکے ہیں، اور اب ہمیں کنسنٹ دی ہے منیر حسین گل صاحب نے کہ وہ بھی یہاں پہ آئیں گے اور ہمیں لیکچر دیں گے۔ ہم نے جو یہ تدریس کا یہ سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے، یہ آج اسی کا ایک سلسلے کی کڑی ہے کہ اے ڈی آر ایک الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن، ایک ایسا سبجیکٹ ہے جس پہ آپ لوگوں کو، وکلا کو، سول سوسائٹی کو ایک آگہی دینے کی ضرورت ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پوری دنیا میں میڈیشن اور کنسیلیشن، اس کے بغیر کوئی سسٹم عدلیہ کا اس کا برڈن کم ہو ہی نہیں سکتا۔ امریکہ میں 95% تک میڈیشن اور ریکنسیلیشن جاری ہے، اور سب سے زیادہ بڑا انصاف راضی نامے سے بڑا کوئی نہیں ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ جو لٹیگیشن ہے یہ کاسٹ افیکٹو ہے،
आप सब वकील भाई बैठे हैं, जिसमें ओपीपी इश्यूज फ्रेम होते हैं, ये ओनस ऑन प्लांटिफ कभी आता है, कभी चार्जशीट होती है, लेकिन उसका एंड लिटिगेशन का होता है। रूल ऑफ लॉ है, इंट्रिकेसीज हैं, टेक्निकलिटीज़ हैं, लिटिगेशन में ये टेक्निकलिटी के बगैर है। और सेटलमेंट सबसे बेहतर, सबसे अच्छा इंसाफ होगा, उसकी वजह ये है कि ये बर्डन भी कम होगा, लिटिगेशन की कास्ट भी कम होगी, लोगों के जो प्रोडक्टिव टाइम हैं, जो सबसे ज़्यादा कीमती टाइम है, वो ट्रैवलिंग में गुजर जाता है, अदालतों में यहाँ पे इंतज़ार करने में गुजर जाता है, और वकला और बाकी सारे जितने इनके अनप्रोडक्टिव काम जो टाइम कंज्यूमिंग हैं वो निकलते हैं, चूँकि इसकी टेक्निकलिटीज़ इतनी हैं। ये सिस्टम पूरी दुनिया में, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, इंडिया में, श्रीलंका में भी बड़ा कामयाबी से चल रहा है, और बांग्लादेश में भी, अब पाकिस्तान में भी है। इसकी सबसे बड़े स्टेक होल्डर आवाम है, वकला हैं, जजेस हैं, सबको इस चीज़ की ज़रूरत है कि इसकी आगे ही फैलाएं, ताकि अदालतों में कुछ 14 लाख के करीब केसेस पड़े हैं, और उन केसेस का जो बर्डन है वो क्वालिटी नहीं रह सकती। और हम अप्रिशिएट करते हैं जज साहब की टीम को, और सीनियर सिविल जज साहब को भी, और उन जज साहबान को जिन्होंने अब तक इस ADR में काम किया है। इंतहाई आसान तरीके से काम हुआ है, बहुत अच्छा हुआ है, और इसमें लिटिगेशन में बर्डन भी कम हुआ है, और जज साहबान बड़े आसान तरीके से, खुश असरूबी से ADR के सिस्टम में काम कर रहे हैं, बार उनको खराज तहसीन पेश करती है। इसके अलावा ये पूरा सिस्टम, हम सब समझते हैं कि 89A CPC में 2002 में शामिल किया गया, 122 CPC में है, जिसमें फाजिल अदालत आलिया मुख्तलिफ अवकात में रूल्स फ्रेम करती रहती है, जिसमें हमने भी जंग से जो CPC के रूल्स थे उसके लिए फाजिल हमारे उस्ताद मोहतरम जनाब मुतायर तिरमिजी साहब ने आरा भिजवाई थी, जो वहाँ कंसीडर हो रही हैं। इसमें 9A आ रहा है, 9B आ रहा है, हम इसमें समझते हैं कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट में भी एक नया एक्ट आ रहा है कि जिसके लिए इसको मैंडेटरी किया जा रहा है। इसके लिए सेक्शन 10(11) है, फैमिली कोर्ट ऑर्डिनेंस, जिसमें रिकन्सिलिएशन है। इसमें लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस है, जिसमें मसालती मराकज हैं, और सुलह के लिए सब कुछ उसमें सब कुछ शामिल किया गया है। इसमें समाल क्लेम्स ऑर्डिनेंस हैं, नैब ऑर्डिनेंस है, जिसमें बारगेनिंग है। हमारा PPC जितना भी कानून है उसमें इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से कसास अंदेत में, हर्ट केसेस में कंपाउंडेबिलिटी है, जहां भी कंपाउंडेबिलिटी है वहां इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से इसको हमें स्ट्रेंथन करना चाहिए। इसके अलावा फेडरल गवर्नमेंट में एक ADR रेजोल्यूशन एक्ट 2017 भी पास किया गया है, अब इस पर गवर्नमेंट फर्दर काम कर रही है, जिस पे मौजूद अदालत आलिया भी अपनी कमेटी में रूल्स भी नए बना रही है, जिसके लिए और भी काम करना होगा। तो हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत यह है कि हम इसके लिए आगे मुहिम चलाएँ, लोगों को तैयार करें मीडिएशन के लिए, रिकन्सिलिएशन के लिए, सुलह के लिए, ताकि हैचेट बरी हूँ, सोसाइटी में पीस आए, अमन आए, आश्ती आए, और यही हमारा बेहतर मुस्तकबिल है। इसके साथ ही आप सबका मशकूर और शुक्रिया अदा करता हूँ। जो अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे, अब मैं ADR सेंटर के मीडिएटर जज मोहतरम जनाब बरकत अली नुनारी साहब को दावा दूंगा कि वो आए और अपने ख्यालात का इजहार करें। जनाब फाजिल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब, जनाब फाजिल एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहबान, काबिल एहतराम सीनियर सिविल जजेस साहबान, मेरे प्यारे रुफ़ाकार, मोहतरम प्रेसिडेंट जनाब सेक्रेटरी बार एसोसिएशन जंग, मुअज़्ज़ज़ अरकीन बार, जुमला हाजरीन मजलिस, मीडिया मैन, सिविल सोसाइटी पर्सन, अस्सलामु अलैकुम। ADR के मौजू पर आज का जो सेमिनार है वो हमारे गुज़श्ता मई में बारू में होने वाले सेमिनार का ही इरादा है। ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर हर ज़िला में 1 जून 2017 से ADR सेंटर्स काम कर रहे हैं। ADR सेंटर जंग के मुतल्लिक पहले भी सेमिनार और इफ्तिताह से मुतल्लिक हमारी यादें ताज़ा करने के लिए आपको एक वीडियो दिखा रहा हूं।
لیکن ضروری بھی تھی. جی اب ہم ایڈی آر کی یادیں تازہ کرنے کے بعد اس کو مزید دیکھتے ہیں کہ یہ ایڈی آر کا سسٹم جو ہے نیکسٹ ذرا اس کو کنسیپٹ آف ایڈی آر. تو یہ تو بہت پرانا کنسیپٹ ہے, جب عدالتیں بھی نہیں تھیں تو معاملات پھر بھی جو حل ہوتے تھے برادری میں بیٹھ کے باہر آؤٹ آف کورٹ, گرجا جو اس میں مساجد اس طرح سے سو مسائل اس میں ہوتے تھے, حل ہوتے رہتے تھے. تو یہ پرانا ایک پیسفل ریزولوشن ہے اس کا طریقہ ہے, اور یہ انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہے. اس میں جیسے کہ صدر صاحب نے اتنی باتیں کی ہیں, اب میں سوچ رہا تھا کہ اب میں کیا باتیں کروں گا, سارا کچھ انہوں نے بڑے اچھے انداز میں سارا خلاصہ اور مفصل بیان کر دیا. اور یہ پنچایت سسٹم جیسا ہے ہمارا, وہ بھی اے ڈی آر کی ایک شکل ہے کہ آؤٹ آف کورٹ معاملات جو ہے نا سیٹل اب بھی ہو رہے ہیں. اے ڈی آر کا کنسیپٹ پہلے سے ہی ہمارے ذہنوں میں اچھی طرح ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اے ڈی آر کو ڈیفائن کیسے کرتے ہیں. اس کی سمپل سی ڈیفینیشن ہے کہ میڈیشن از اے پروسیس تھرو وچ میڈیٹر کیا کرتا ہے, فیسیلیٹیٹس, نہ تو یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے نہ کچھ فیسیلیٹیٹ کرتا ہے, دا پارٹس ان اے نیوٹرل وے ود کانفیڈینشیلٹی. تو وہ جو باتیں ہوتی ہیں وہ کانفیڈینشیل بھی ہوتی ہیں, کوئی اس کو وہ بعد میں نہ کسی کو ڈسکلوز کرتا ہے کیسے راضی نامہ کروایا کیا کیا, ٹو ریچ این امیکیبل سیٹلمنٹ. اور اس کا نتیجہ صرف یہ ہے کہ امیکیبل سیٹلمنٹ جو ہے وہ ہوتی ہے اس میں. نیکسٹ, اور اس کو اگر ہم سم اپ کریں تو یہی ہوگا کہ یہ اٹس ناٹ اے نیو کنسیپٹ, اولڈسٹ فارم آف پیسفل ریزولوشن, ڈسپیوٹ ریزولوشن, ریزالوز ڈسپیوٹس تھرو ایگریمنٹ, ریزالو ڈسپیوٹ تھرو میوچل کنسینٹ آف پارٹیز. یہ مطلب واحد ایک سسٹم ہے جس میں جو ہے پارٹیز کا اختیار ہے کہ وہ خود اس کو فیصلہ کریں. کورٹ تو کرتی ہے, وہ ہو سکتا ہے غلطی ہو جائے, صحیح اپریسیشن ہے, ایویڈنس کم ہے, ایسے معاملات ہوتے ہیں ایویڈنس پوری نہیں پارٹیز پروڈیوس کر پاتی تو وہ غلطی کا امکان یا ان کا ٹیکنیکل ناک آؤٹ ہو جاتی ہیں. تو یہ پارٹیز کے پاس آپشن ہے کہ وہ خود اس کا فیصلہ کرے بیسڈ اپون دا ولنگنیس آف دی پارٹیز ٹو ریچ دیئر ایشوز, ٹو ریزالو دیئر ایشوز. تو اس میں یہ ہے کہ ان کی ولنگنیس ہوگی تو یہ معاملہ حل ہوگا. جیسے کہتے ہیں کہ یو کین برنگ دی ہارس ٹو دی ویل بٹ کانٹ میک ڈرنک واٹر. اب اگر ہم اس کو لے بھی آئیں اور اپنا معاملہ وہ نہ حل کرنا چاہیں تو پھر جو ہے ان کی کنسینٹ ہوگی, ولنگنیس ہوگی, تو پھر یہ معاملہ جو ہے نا ڈسپیوٹ ان کا جو ہے ریزالو ہو سکتا ہے. اور نیوٹرل فیسیلیٹیٹ ڈسکشن, تو جیسے پہلے عرض کی کہ جو فیسیلیٹیٹر وہ اس کو میڈیٹر فیسیلیٹیٹر کا رول پلے کرے گا. اور اس میں ایویڈنس, کوئی ایویڈنس کی ضرورت نہیں, کوئی فارمل ایجنمنٹس نہیں ہوتی. ایویڈنس جیسے لکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ایویڈنس پہ کتنا عرصہ لگ جاتا ہے پارٹیز, ایویڈنس ایک ریکارڈ کرنا ہے وہ بھی ایک پنڈورا باکس ہوتا ہے, پھر اعتراضات آ گئے, آبجیکشن آ گیا, جی اب گواہ نہیں آیا, طلب نہیں ہوا. تو اس میں ایسا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے, ایویڈنس کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ پارٹیز سے نیگوشیشن ہی ہوتی. تو ٹائپس آف میڈیشن ہے اس میں, مین جو ہے ٹو ٹائپس آف میڈیشن ہے. ایک تو کورٹ ریفرڈ ہے, جیسے آج کل ہمارے کورٹس میں جیسے میڈیشن سینٹر قائم ہے تو ساری کورٹس جو ہے نا پارٹیز یا ان کے کونسل کی کنسینٹ لے کے وہ ریفر کر رہی ہیں. میں تو اس میں سول بھی آ رہے ہیں, فوجداری بھی آ رہے ہیں, فیملی بھی آ رہے ہیں, جہاں جہاں قانون گنجائش دی ہے وہ سارے جو ہے وہ آ رہے ہیں کیسز. اور پرائیویٹ میڈیشن ہے کہ پارٹیز آؤٹ آف کورٹ جا کے سیٹلمنٹ کر رہی ہیں, وہ میڈیشن سینٹر میں بھی نہیں آتی, اپنے آؤٹ آف کورٹ جا کے اپنا کراتی ہیں, تو وہ ایک پرائیویٹ میڈیشن کی. اب دیکھتے ہیں کہ اس کا پرپز کیا ہے, مطلب یہ جو اے ڈی آر عدالتیں تو پہلے ہی تھیں تو کیا پرپز کیا ہے. تو پرپز ہم سب کے ذہنوں میں پہلے ہی ہے لیکن اس کو ہم دوبارہ دیکھتے ہیں کہ اینڈ آف لٹیگیشن اور انمٹی ہے فار ایور. جیسے کہتے ہیں کہ بالکل کوئی ہمیشہ کے لیے وہ اپنا معاملہ ختم کر کے عدالتوں سے نکل جاتے ہیں. آئیڈیل ایٹماسفیئر فار نیکسٹ جنریشن ہے, دیکھو جب وہ لڑیں گے لٹیگیشن ہوگی تو وہ وراثت میں لٹیگیشن دے کے جاتے ہیں پارٹیز, وراثت تو چاہے ہو نہ ہو لیکن لٹیگیشن ضرور دے کے جاتے ہیں. تو وہ اس سے جو ہے نا نیکسٹ جنریشن بچ جاتی ہے. پروموشن آف کلچر آف برادرہڈ ہے, اس میں بھائی چارہ ہے, جا کے پھر وہ ہنسی خوشی رہنے لگتے ہیں اور ان کے ریلیشنز پھر ٹیلر ہو جاتے ہیں. اس میں یہ قرآن مجید میں بھی ارشاد ہے, فرمایا پہلے. نیکسٹ, اب دیکھیں کہ یہ انوویشنز کیا ہے. یہ ایک انوویٹیو آئیڈیا ہے, انوویشن ہے. کیا ہے اس میں کہ یہ فاسٹ ہے,
ایسے ہی آئے اپنا معاملہ دیکھیں بیٹھے ایک نشست میں دو میں چار میں، بعض اوقات ہوتا ہے کہ دو دن ویک میں، یہ معاملہ جو صدیوں چلتا رہتا ہے، سالوں چلتا رہتا ہے، سال اپیلیں چلتی رہتی ہیں، تو یہ فاسٹ ہے ان دیٹ وے، اور فلیکسیبل بھی ہے بہت، کوئی لمبا چوڑا پروسیجر اس میں نہیں ہے، ویری فلیکسیبل، کاسٹ ایفیشینٹ ہے، تو کاسٹ کوئی کاسٹ نہیں ہے۔ دیکھیں اب تو پہلے تو پنچایت میں باہر جائیں تو وہ ہوتا ہے کہ پارٹیز کو لے جائیں جی، سات دس آدمی بھی لے جائیں، وہ اس کو سالس کو بات بھی سنانی ہے، تو اس نے سپورٹ دوسرے نے کرنا ہے، اس نے حلف کی بات ہونی ہے، لیکن یہاں کوئی ایسا نہیں ہے، سمپل اپنی سٹیٹمنٹ دے اور کورٹ میں آئے اور جو ہے میڈیٹر ان کو فسیلیٹیٹ کرے گا، تو یہ کاسٹ ایفیشینٹ بھی ہے اس حوالے سے، برنگس پارٹیز ٹوگیدر سیم سملر اگین، کہ وہ ان کے جو ہے ریلیشن شپ جو ہے وہ دوبارہ سے بحال ہو جاتے ہیں، کنوینئنٹ ہے، کوئی اس میں جو انکنوینئنس ہے ہی نہیں ہے، آئیں گے بڑی آنر سے آپ بیٹھیں گے، جو بھی آئیں وہ دیکھتے ہیں کہ بڑے آنر سے صاف ستھرے ماحول میں بیٹھتے ہیں، کنوینئنٹ بات ہوتی ہے، بات کہنے اور سننے کا موقع ملتا ہے، تو کسی نتیجے پہ پہنچ جاتے ہیں۔ تو یہ جب سے ڈسپیوٹ میں سب سے زیادہ کمیونیکیشن گیپ ہی ہوتا ہے جو معاملے کو حل نہیں ہونے دیتا، جب دونوں پارٹیز اپنا موقف ایک دوسرے پہ واضح کرتی ہیں تو پھر کوئی نہ کوئی اس کا حل ضرور نکل آتا ہے۔ کنوینئنٹ ہے، کریٹو ہے، یہ آئیڈیا کریٹو ہے، دیکھ ہماری فارمل جو ہے لٹیگیشن سے اس سے ہٹ کے آئیڈیا آپ دیا ہے، تو کورٹس کے لیے تو بالکل ہی یہ نیا آئیڈیا ہے۔ کانفیڈینشیل ہے، پھر کانفیڈینشیل ہے، اس میں بات ہم ان سے جوائنٹ سیٹنگ بھی کرتے ہیں، علیحدہ بھی کرتے ہیں، ان کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ بھائی آپ کی اور ہماری کانفیڈینشیل بات ہے، ہم جو آپ کہیں گے ہم ان کو دوسری پارٹی کو ڈسکلوز کریں گے ٹائم سے پہلے، ہم اس کو ڈسکلوز نہیں کرتے، دونوں کا سن کے دونوں سے ہم نیگوشیٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو اس طرح سے۔ اور کنٹرول آف پارٹیز ہے ڈیفینیٹلی، جیسے پہلے کہا کہ اس میں پارٹیز ہی کنٹرول مینلی تو ان کا ہی ہوتا ہے، اور والنٹری بھی ہے، فری وے ان کی کنسینٹ ہوتی ہے تو وہ اس میں آتا ہے، اسپیڈی ہے، فاسٹ ایٹس ہے، اسپیڈی ہے، کوئی اس میں نہیں، ایفیشینٹ ہے، اکنامیکل ہے، کوئی اس میں نہیں ہے، نہ معاملہ ہے کہ وکیل صاحب ساتھ تشریف لائیں ویلکم، اگر وہ کہیں جائیں یار میں تو اور کیسز کو دیکھنا چاہتا ہوں تو آپ یہاں جا کے راضی نامے کی بات کر لیں، اگر نہ ہوا تو، لیکن میں نے دیکھا کہ کئی وکلا صاحبان ساتھ تشریف لاتے ہیں اور وہ بڑا رول پلے کرتے ہیں اس میں، وہ پارٹی کی مائنڈ میکنگ کرتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے یہ بات ٹھیک ہے، ان کو سارا جو ہے نا وہ ساری پکچر دکھاتے ہیں ڈارک اور برائٹ کے، یار اس میں اگر چلو گے تو اتنا عرصہ لگے گا، اس میں اگر آپ نپٹا لو تو، وہ بہرحال جن میں آئے ہیں انہوں نے بڑا ان کا جو کردار تھا وہ بڑا قابل تعریف ہے۔ انفارمل ہے، کارڈیل ہے، ویری کارڈیل، آتے ہی بیٹھتے ہمارے پاس بیٹھ جاتے ہیں، بلکہ بعض اوقات میں تو کھڑا ہی ہوتا ہوں تو پارٹیاں آ کے ہی بیٹھ جاتی ہیں، تو ان کو پتہ ہے کہ یہاں جو ہے نا ہم نے پیار محبت سے، یہاں جائی صاحب نے ڈانٹنا نہیں ہے، یہاں مجھے کوئی روکنے والا نہیں ہے، تو وہ بڑا جو ہے نا ایٹ ایز فیل کرتے ہیں۔ اور نیکسٹ، کنڈیوسیو بھی ہے، ماحول اچھا ہے، خوشگوار، نیکسٹ کانفیڈینشیل ہے، کمیونیکیشن ہے، اس میں کمیونیکیشن ہوتی ہے، لانگ ٹرمز انٹرسٹ کورڈ ہوتے ہیں اس میں، دیکھیں اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ اب نیکسٹ بھی کوئی دعویٰ ہمارا چاہ رہا ہے، یار ہمارا وہ بھی ایک معاملہ ہے اور ہمارا پچھلے بھی بچے بیٹھے ہیں ان کا بھی خرچہ بھی، ہمیں دعویٰ دائر کرنا ہے، تو وہ جب اس میں ایک میں ہوتی ہے تو دوسرا کا بھی اس میں معاملہ سیٹل ہو جاتا ہے اور ان کو دوبارہ سے وہ نہیں آنا پڑتا، میوچلی بینیفیشل سیٹلمنٹ ہے دونوں کے لیے فائدہ، یہ ون ون پوزیشن ہے، اس میں کوئی لوزر نہیں ہوتا۔ اے ڈی آر راضی نامے، راضی نامہ ہمیشہ دونوں کے لیے مفاد میں ہوتا ہے، دونوں ہی پارٹیاں راضی ہوتی ہیں، سیٹسفائڈ ہوتی ہیں۔ سیٹلنگ آف ایویڈنس ریلیٹڈ کنیکٹڈ ایشو میٹرز کیسز، ایس او پیز، یہ تھوڑا سا پروسیجر میں ہوتا ہے کہ یار اس کو کیسے بھیجیں، کچھ دوست، کچھ وکلا سبان، کچھ عام پبلک بھی، اب تو ایسا اویئرنیس تھوڑی سی آ گئی تو وہ آ جاتے ہیں کہ جی میرا کیس ہے تو میں لانا چاہنا کس طرح لے جاؤں، تو وہ پھر ان کو بتاتے ہیں کہ بڑا سمپل سا طریقہ ہے، ریفرنس ٹو میڈیشن کیسے ہوگا، کہ ود دی کنسنٹ آف پارٹیز، پارٹیز خود کنسنٹ دے دیں، ایک ہے زیادہ ہے کوئی دور ہے نہیں آ سکتے، ان کے کونسل دے دیں ایکولی گڈ، تو کسی بھی پارٹیز اور ان کے کونسل کنسنٹ دیں گے، جسٹ وہ اپنے کنسنٹ پہ سائن کریں گے اور جائے صاحب آرڈر چھوٹا سا لکھ کے بھیج دیں گے میڈیشن سینٹر۔ اپیئرنس آف پارٹیز، اس میں ہم پریفرنس یہی ہوتی ہے کہ پارٹیز خود آئیں، اور وہ جب خود آئیں گی تو پھر ہمیں تھوڑی سی آسانی ہو جاتی ہے بات سننے میں، اور ڈائریکٹ بات کرتے ہیں تو بات اس میں سمجھنے میں معاملے کو آسانی ہوتی ہے، تو اس میں اپیئرنس آف پارٹیز اس وجہ سے ضروری ہے۔ اگر نہ ہو تو بعض اوقات اگر مجبوری ہے، کوئی بیمار ہے، اتنا بیڈ ریڈن ہے، کوئی ایسا ہے معاملہ، تو پھر ان کے کونسل کو بھی ہم بالکل اسی طرح جو ہے ان کا رول کرتے ہیں۔ میڈیشن پروسیڈنگس، میڈیشن پروسیڈنگس بڑی
سادہ سی ہیں، کٹھے بھی سنتے ہیں پارٹیز کو، جوائنٹ سیشن میں ایک دوسرے کا موقف سن لیا، ہمیں کچھ اس کا ادراک ہو جاتا ہے کہ ان کا کیا جھگڑا ہے، معاملہ ہے، تو پھر اس کو جب ہم مزید پروسیڈنگ کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو علیحدہ علیحدہ بھی سن لیتے ہیں، اس کی بات تسلی سے سن، وہ کیا چاہ رہا ہے، دوسرا کیا چاہ رہا ہے، تو اس طرح سے دونوں کو پھر جب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا سیٹلمنٹ تقریباً ہو گئی ہے تو پھر ان کو کٹھے بلاتے ہیں، ان کو بتاتے ہیں بھائی یہ آپ نے چاہا تھا، یہ وہ کہہ رہے ہیں، تو اس طرح سے آپ کا معاملہ سیٹل ہو گیا، سیٹلمنٹ دین ایگریمنٹ آف سیٹلمنٹ۔ جب سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے تو پھر ایک ایگریمنٹ کی شکل میں ہم لکھتے ہیں کہ یہ اس نے کہا یہ کرے گا، یہ کرے گا، ٹرمز اینڈ کنڈیشن لکھ کے میڈیئیٹر نیچے سائن کرتا ہے دونوں پارٹیز کے، اور وہ ایک ایگریمنٹ کی شکل میں متعلقہ کورٹ کو واپس ریفر کر دیا جائے۔ فیلئر آف میڈیشن، کوئی نہیں، فیلئر آف میڈیشن دیکھیں، وہ کہتے ہیں کسی منزل کو پانے کے لیے کوشش ضرور کرنی چاہیے، ناکامی اور کامیابی اللہ کے وس میں، تو وہ پھر جو فیل ہو جائے اگر نہیں ہوئی کام تو اس کو اسی طرح ہم واپس بھیج دیتے ہیں، کوئی لمبی چوڑی ایڈجرنمنٹ بھی نہیں ہے، یا 30 ڈیز کا ٹائم ہوتا ہے میکسیمم ہم اس کو رکھتے ہیں، اگر نہ ہو اس سے تو پہلے ہی ہو جاتے ہیں، کوئی ایسا معاملہ ہارڈلی کو چلے ہیں جو 15-20 دن 25 دن انہوں نے لیے، نہیں تو ہفتہ 10 دن تو دوسری تیسری پہلی سیٹنگ میں ہی ہو جاتے ہیں۔ نو کنسیپٹ آف فارمل اجرمنٹس، اس میں اجرمنٹس ہوتی نہیں ہیں، نہ کوئی ہم شارٹ آرڈر لکھتے ہیں، یہ اس نے ریکویسٹ کی، اس نے دیکھتے ہیں کہ ان کی بات ابھی نہیں ہے کسی نتیجے پہ پہنچے تو ہم جسٹ ان کو انٹیمیٹ کر دیتے ہیں کہ نیکسٹ یہ ڈیٹ ہوگی، کوئی اس کا ہم شارٹ آرڈر نہیں لکھتے۔ یوٹیلائزیشن آف سروسز آف ایکسپرٹ، تو اس میں اگر کوئی ہو، کوئی ایسا ٹیکنیکل میٹر ہو تو پھر کسی ایکسپرٹ کو بھی بلایا جا سکتا ہے، کوئی معاملہ ہے واپڈا کا ہے، اس میں کسی انجینئر کی ضرورت ہے یا ادروائز، تو اس طرح ایکسپرٹ کی بھی مدد بھی لی جا سکتی۔ تو یہ ہماری پرفارمنس رپورٹ ہے، اس میں یہ ہم نے 1 جون 2017 سے 20/11/2017 تک ہماری یہ پرفارمنس ہے، ریفرنسز ہمیں جو 179 رسیو ہوئے کورٹ میں، اس میں میڈیشن جو سکسیسفل ہوئی 130 میں ہوئی، اور میڈیشن فیل بھی ہوئی ہے 15 میں، لیکن اس کا کوئی نہیں، چونکہ یہ ایک ہم نیا سٹیپ ہے، نیا آغاز ہے، لوگوں کو ذرا دیکھتے ہیں کہ نہیں ہوا تو پھر وہ، لیکن اس کا جو سکسیس ریٹ ہے وہ بہت ہائی ہے، اور یہ سارا کریڈٹ جو ہے ہمارے ججز صاحبان اور وکلا صاحبان کو سب کو جاتا ہے، اور اس میں سیشن جج صاحب کا تشریف لائیں تو انہوں نے آنریبل چیف جسٹس صاحب کے وی این کو جو ہے ان کو فالو کرتے ہوئے خصوصی دلچسپی لی، اور سب ججز صاحبان کو میٹنگ کال کی، اس پہ زور دیا کہ یا اے ڈی آر کے لیے اے ڈی آر کو پریفرنس دے، تو کافی سارے ریفرنسز ان کی وجہ سے، اور بہت ساری سکسیس ہوئی ان کے آنے سے بھی، اس میں کافی جو ہے نا بہت اچھا رزلٹ ہوا، اور پارٹیز ایبسینٹ بھی ہوئی، کچھ آئی بھی نہیں، نہیں آتی ریفرنس بھجوا کے، بکا دکا وہ 10 ہوئے ہیں آج تک، یہ دیکھیں یہ بھی بہت کم ہے ایسا جو ہے، یہ کچھ جو ہے پارٹیز ہیں جو ہمارے پاس آئیں، جیسے ہم نیگوشیشن کر رہے ہیں ان سے، دیکھیں وہ وکلا صاحبان ساتھ بیٹھے ہیں اور وہ بات چیت کر رہے ہیں، ان کا میٹر دیکھ رہے ہیں، تو اس طرح سے یہ وہ لوگ ہیں جو جن کے سیٹلمنٹ ہوئے، یہ جائیداد پہ قبضہ کیا ہوا تھا، اس کو وہ قبضہ مانگ رہا تھا، وہ پیسے مانگتا تھا، پرچہ کیا ہوا تھا، کرمنل کیس تھا، تو اس پہ یہ ہوا کہ جسٹ اس کو 50,000 کا چیک دلوا کے قبضہ چھڑوا دیا، وہ قبضہ چھوڑ گیا، اس کا ریڈریس ہو گیا، اور دونوں خوشی خوشی جو ہے نا وہ چلے گئے۔ اور اسی طرح یہ بچوں کا جھگڑا تھا میاں بیوی کے درمیان، تو وہ روٹ کے بیٹھی ہوئی تھی، میڈیشن سینٹر میں آیا تو یہ پولیس ملازم تھا، تو اس کو جو ہے نا نیگوشیشن کروائی، معاملہ ہوا، اس نے کہا میں نے اپنے گھر اس میں نہیں رہنا پہلے گھر، تو ان میں طے ہوا کہ یہ رینٹ کا گھر لے کے دے گا، اور ان کا ایگریمنٹ ہوا اور وہ کورٹ سے چلے گیا اپنا راضی خوش۔ یہ بھی ایسی ایگریمنٹ ہے، یہ بھی ایسے ہی ان کا ہے۔ نیکسٹ یہ دیکھیں، دے آر اسمائلنگ، لیٹیگیشن میں تو نہیں ہوتا اسمائلنگ، یہ ایسے، یہ دو بینوئی اور سالہ ہیں، دیوار کا جھگڑا تھا، یہ ریسنٹ ہی ہوا ہے، دیوار کا جھگڑا تھا، تو دو ایک کرم 10 فٹ کا وہ تھا، 2 کرم کا 10 فٹ، تو وہ دیوار نہیں ڈالنے دے رہا تھا، ادھر اس کی سسٹر بھی ہے بیائی ہوئی، لیکن وہ لیٹیگیشن میں بھی آیا ہوا، تو ان کا راضی نامہ ہوا تو اس نے کہا ٹھیک ہے جی کوئی بات نہیں، ہم بھائی آ کے دیوار جہاں بندھی اس کی ڈالے اور وہ کروں کو چلے گئے راضی خوش۔ اور یہ بھی ایسے ہی ہے، ان کا بھی جھگڑا تھا خرچے کا، وہ ان کو دلوا دیا، وہ معاملہ طے ہو گیا، تو اس طرح سے یہ میڈیشن۔ تو بس یہ سب دوستوں سے، یہ اس کی اویئرنیس کا یہی ہے کہ سب دوستوں سے، ممبران باہر سے ریکویسٹ ہے
وہ زیادہ سے زیادہ اس کو جو ہے نا پروموٹ کریں اس کلچر کو. وہ کہتے ہیں کہ اف یو ریمین ان لٹیگیشن یو گیٹ رنکلز اینڈ اف یو گو فار میڈیشن یو وڈ گیٹ ڈمپلز. تو آپ ڈمپلز کے لیے آئے ہیں رنکلز کے لیے. تھینک یو ویری مچ. برکت علی نناری صاحب جو اے ڈی آر سے متعلقہ اس کی افادیت سے متعلقہ بریف کر رہے تھے. جنگ بار آپ کے اس کام کو اپریشیٹ کرتی ہے. اب میں مختصر وقت کے لیے محترم جناب وقار منصور بریار صاحب سینئر سول جج ایڈمن کو دعویٰ دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. فاضل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب, محترم صدر بار و ممبران بار ایسوسیشن, میرے نہایت ہی عزیز رفقائے کار, السلام علیکم. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آج ہم اے ڈی آر سسٹم کے حوالے سے آگاہی مہم کے سلسلے میں ادھر اکٹھے ہوئے ہیں. جیسے میرے دوست نے ادھر جو پریزنٹیشن دی ہے اس میں آپ کے علم میں آیا ہے کہ اے ڈی آر سسٹم کے حوالے سے جو کیسز اے ڈی آر سینٹر کو ریفر ہوئے اس میں کامیابی کی شرح جو تھی وہ بہت زیادہ رہی. تو لیکن ابھی بھی تشنگی باقی ہے, ابھی باہر کے لوگوں کی طرف سے تشنگی باقی ہے, ابھی سول سوسائٹی کو اپنا رول پلے کرنا ہے, میڈیا کو اپنا رول پلے کرنا ہے. اور آج کی اس نشست کی غرض و غایت یہی ہے کہ آپ سب لوگ آگے آئیں اور اپنا رول پلے کریں. فاضل چیف جسٹس جناب جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جو ویژن ہے کہ عوام کو فوری اور سستا انصاف میسر آئے اور حقدار کو اس کا حق فوری مل جائے, اور اس میں جب تک ہم اپنا سارے مل کر اپنا رول پلے نہیں کریں گے تو ہم اس کے ثمرات حاصل نہیں کر سکتے. تو آج کی نشست کا پیغام میں یہی دینا چاہتا ہوں. ہمارے جو پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے ساتھی ہیں, جو سول سوسائٹی کے ساتھی ہیں, جو سینئر وکلاء ادھر تشریف فرما ہیں, ان سے ہماری اس نشست کا مقصد یہی ہے کہ ان سے ایک فارمل ریکویسٹ کی جائے کہ آپ سب آگے بڑھیں اور اے ڈی آر سسٹم کی کامیابی میں اپنا کردار ادا کریں. بہت شکریہ. طبیعت کی ناسازی کے باوجود میں مختصر وقت کے لیے محترم جناب ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج چودھری منیر احمد صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. الرحمن الرحیم. جناب ذی وقار پریزیڈنٹ بار, سیکرٹری بار, معزز اراکین بار اور میرے رفقاء کار معزز جج صاحبان, السلام علیکم. میں آپ سب حضرات کا مشکور ہوں کہ آپ نے یہ اے ڈی آر کے حوالے سے اس پروگرام میں شرکت فرمائی. مجھے بھی بار میں حاضر ہونے کا موقع ملا. دوستو بات یہ ہے کہ ہم سب یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں لوگوں کے معاملات کے سلوشن کے لیے. لٹیگیشن ہے, بہت لمبی ہو جاتی ہے, آپ حضرات سمجھتے ہیں. میں نے یہاں پہ دیکھا ہے 1990 کے سول سوٹس بھی ابھی تک پینڈنگ ہیں. ریزن دیکھیں تو ہم سب سمجھتے ہیں کہ سسٹم ہے, اس میں پارٹیز کا انٹرسٹ ہے, لٹیگیشن لمبی ہو جاتی ہے. اے ڈی آر سسٹم ورلڈ اوور ریکگنائزڈ ہے, بہت سے ملکوں میں یہ کمپلسری ہے, اور پاکستان میں اور پنجاب میں پرٹیکولرلی 99 میں شروع ہوا تھا, لیکن یہ تقریباً سال ڈیڑھ سال چلا, اس طرح ویگورسلی انفورس نہ کیا گیا, پھر یہ آہستہ آہستہ فیلئر کی طرف چلا گیا. اب ہمارے چیف جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب
ने विजन दिया है जिसमें वो चाहते हैं कि लोगों के लिए आसानियां पैदा की जाएं, आईटी इक्विपमेंट्स को इंट्रोड्यूस कराया गया, नेटवर्क का इंतजाम किया गया, फैसिलिटीज़ दी गई हैं और इसी तरह एडीआर सिस्टम भी मुतारफ कराया गया। तो हम जज साहब के विजन को, चीफ साहब के विजन को लेकर आगे बढ़ते हैं, बड़े हैं, इसके बड़े अच्छे समरात फ्रूट्स हमारे सामने आए हैं। आप देखते हैं जैसे जज साहब ने प्रेजेंटेशन दी है, प्रेसिडेंट साहब ने बड़ी तफसील से मामलात को बताया है कि एडीआर की इम्पोर्टेंस क्या है और हमें इसमें किस हद तक कामयाबी हुई है और कितना हमने कंट्रीब्यूट करना है। अब ये प्रोग्राम किया गया था पब्लिक अवेयरनेस के लिए, तो मैं मीडिया का भी शुक्रगुजार हूँ, आप हजरात का शुक्रगुजार हूँ, आप तशरीफ लाए, मीडिया वाले हजरात इसको प्रोपगेट करें, अवेयरनेस बढ़ाएं ताकि लोगों में दिलचस्पी पैदा हो और लोग एडीआर सेंटर में अपने मामला हल कराने के लिए रुजू करें। ये बार मेरे लिए नई बार नहीं है, आप हजरात जानते हैं मैं यहाँ पहले सर्व कर गया हूँ। मेरी जब पोस्टिंग हुई यहाँ पे बतौर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज, तो मैंने अकमल खान साहब से मिला वहाँ पे हाई कोर्ट लाहौर, मैंने उनको पूछा कि जंग में आप भी सर्व कर गए हैं तो मुझे कोई गाइडलाइन देना पसंद करेंगे, तो उन्होंने मुस्कराते हुए कहा कि जज साहब आप अपने घर में जा रहे हैं। ये मेरे लिए इतना बड़ा कॉम्प्लीमेंट था कि उसकी लज्जत मैं अब भी महसूस करता हूँ कि वो इतने साल गुजरने के बाद भी वो ये महसूस करते थे कि जंग भार मेरे लिए मेरा अपना घर है। मैं ज़ाती तौर पे फील करता हूँ कि मैं यहाँ खिदमत के लिए आया हूँ, जज साहबान और बार, बेंच और बार दोनों मेरे फैमिली मेंबर हैं। मेरा ये ख्याल है कि सेशन जज, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज का रोल इस तरह का है कि वो रोल मॉडल कहलाता है, क्योंकि उसने बेंच और बार दोनों के मसाइल सुनने हैं और उसका सलूशन भी करना है। मेरी खिदमत इंशाल्लाह सर्विसेज आप हजरात के लिए हाजिर हैं, कोशिश करेंगे विद इन लिमिट्स, विद इन लॉ, रूल ऑफ लॉ को मेंटेन करें, मामलात को सोचें समझें और हल करें। जज का काम या वकील का काम भी मसाइल पैदा करना नहीं है बल्कि मसाइल का हल करना है। मैं कहता हूँ जज साहबान को भी अक्सर कहता हूँ, मेरे कुलीग हैं, प्यारे भाई हैं, कि लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें, अल्लाह ताला आपको आसानियाँ देगा। वकील साहबान से भी मेरी यही दरख्वास्त है कि लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें। अदालत को वही वकील अच्छा लगता है जो अदालत को प्रोसीड करने का रास्ता देता है। किसी भी इशू पे जब कोर्ट में बहस होती है या आर्गू होता है तो जो वकील कानून की नज़र में कानून ला के, केस ला ला के कोर्ट को रास्ता दिखाता है कि इस तरह प्रोसीड करना है, कोर्ट की नज़र में उसका बड़ा मुकाम है और उसकी एंट्री पर ही कोर्ट खुश हो जाती है हमेशा के लिए कि भाई एक ऐसी हस्ती आ गई है कोर्ट में जो मसाइल पैदा नहीं करेगी, मसाइल हल करने में मदद देगी। हमने जहन में रखना है कि जिन लोगों के लिए अदालतें बनी, वो कला साहबान की एस्टेब्लिश हुए, चैम्बर बने, उनके मसाइल पे तवज्जो देनी है। और वो लिटिगेंट है बेचारा जो साल हा साल के लिए इस उम्मीद के लिए अदालतों की तरफ आता है कि मेरे मसले का हल हो जाएगा। अगर लोगों को ये यकीन हो कि हमारे मसले आउट ऑफ द कोर्ट हल हो सकते हैं तो कोई इधर आसानी से नहीं आता।
लेकिन कोर्ट इज़ द लास्ट होप फॉर द लिटिगेंट, हमने उसकी होप को टूटने नहीं देना। वो एक शेर मुझे याद आ रहा है कि न थी अपने हाल की जब खबर, रहे देखते औरों के आबो हुनर, पड़ी अपने हाल पे जब नज़र तो निगाह में कोई बुरा ना रहा। इस्लाह का स्कोप जो है, इस्लाह का पहलू जो है, उसको हमेशा मद्देनज़र रखना है और मैं रखूँगा इंशाअल्लाह, ताकि मामलात आगे को बढ़ें पीछे नहीं रुकें। मैं आपसे हूँ, आप मुझसे हैं, जंग बार जंग शहर मेरा अपना है। मैंने 3 साल यहाँ सर्व किया, लेकिन 4th साल बच्चे पढ़ाने के लिए यहाँ मैंने बच्चे ठहराए और ख़ुद बाहर अकेला चला गया। तो आप यकीन माने कि जब हम घर में बैठते हैं बात करते हैं तो वो 4 साल का एजुकेशन कैरियर बच्चों का जो है वो मैटर करता है और हम डिस्कस करते हैं। तो जंग की यादें जो हैं वो हमेशा हमारे साथ हैं और हमेशा हमारे साथ रहेंगी। मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला हमें लोगों की खिदमत करने का मौका दे, सलाहियत दे, हम में हम आहंगी पैदा हो, हम रूल ऑफ लॉ को मेंटेन करें और लोगों के लिए आसानियां पैदा करें। थैंक यू मच। बहुत मेहरबानी जनाब डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज चौधरी मीराम साहब, आप उम्मीद जो आपकी उम्मीद है वो इंशाल्लाह कभी नहीं टूटेगी। जंग बार की तरफ से हमेशा हर पॉलिटिकल काम में जंग बार आपके साथ स्टैंड करेगी। तो आखिर में मैं तमाम जुमला जाय साहबान साहबान मीडिया के दोस्तों का शुक्र गुजार हूँ कि वो आए और उन्होंने हमें इज्जत बख्शी, चाय का इंतजाम है, खुशी रखी है। थैंक यू वेरी मच। Please.